नहीं तो फिर हरता है उसके साथ कितनी इस्तेमाल आप उसके मुकलत है उससे ज्यादा नहीं है अंधाकारा उसी से जरूरत पूरी करवा देंगे। इसके बाद ये देखें हालात के अतबार से जरूरतें मुख्तलिफ होती हैं, हालात के बदलने से जरूरतें बदलती हैं। तो जहां जब मैंने ये काम शुरू किया उस वक्त में हालात के अतबार से जरूरतें और किस्म की थी, उनको इख्तियार किया है। आगे के वक्त का सारा जो वहां है उनको ऐसा नहीं है कि अपने अखबार को छोड़ दिया, इख्तियार किया है। सरकार से दूसरी तस्वीर के लिए सिर्फ के अखबार दूसरे से मिल सकते हैं, फिलहाल से अखबार से सरकार से बदल ये सत्ता हमारे शीत में मालूम नहीं है या नहीं अब सुन लीजिए। अगर मौलाना शफी अली साहब रहमतुल्लाह तआला अगर हकीम सुन्नत के सिलसिले से उनके भतीजे थे और खानकाह के मुतमिन वहां के हजरत खानकाह के मुतमिन यही بڑے بڑے خلفاء ان کے طاقت رہتے تھے اور یہ دان چلا کرتے تھے بڑے بڑے عملاء اور خلفاء بہت رہتے تھے نظم کی صلاحیت بہت زبردست حضرت حکیم الامہ قدس سروں کے متبنا بھی تھے جیسے رشتے میں بھتیجے مگر حضرت کی اولاد نہیں تھی تو بھائی سے بیٹا مان کر لے لیا اپنا بیٹا یہ ہمارا بیٹا ہے ایسے کر لو شروع میں جب میں نے یہاں کام شروع کیا تو ان سے بھی میں نے مشورہ لیا ساتھ یہ بھی عرض کیا کہ میں چندہ وغیرہ بالکل نہیں کروں گا تو انہوں نے ایک قصہ سنایا فرمایا ایک مالی صاحب نے کہ توکل پر وعظ فرمایا توکل پر پھر توکل کا جوش شور تھا تو گھر سے باہر ایک درخت کے نیچے جا کر کے بیٹھ گیا اگر توکل کرو تو معنی وغیرہ سارا کے لیے خلاف ہے توکل ہے سب چھوڑ دو اللہ مجھے یہیں رزق دے گا مطلب سمجھا نہیں اس نے اس کا حق کھول کو توکل سمجھ لیا سر کے اسباب کو توکل سمجھ لیا تو پوچھا بھی نہیں کسی آپ من سے جا کر بیٹھ گیا درخت کے نیچے اللہ مجھے روزی یہیں دے گا ایک دن گزرا تو اس کے نیچے ریس نازل نہیں ہوا دوسرا دن گزرا تیسرا دن بہت بھوک لگی بہت زیادہ بہت پریشان مگر پہلے لوگوں کا مولویوں پر علماء پر اعتماد بہت ہوتا اس نے سوچا کہ مولوی صاحب کبھی غلط بات نہیں کرتے خبر کرو یہی ملے گا ملتے رہے گا یہی ملے گا بھوک لگی ہے مر گیا نہیں نہیں اٹھو گا نہیں ملے گا دو تین دن گزر گئے تو ایک مسافر آیا مسافر اسی درخت کے سائے میں بیٹھ کر کھانا اس نے کھانا شروع کیا کھانا اس کے ساتھ تھا درخت کے سائے میں اس میں جس میں دو بیٹھا ہوا تھا متبکر سائے تو مسافر دوسری کے نیچے بیٹھ کر کھانا کھانے لگا اس نے سوچا کہ اللہ نے رزق بھیجا ہے تو اب یہ مجھے بھی کہے گا کہ آؤ کھا لو عام طور پر دنیا میں دستور ہے کہ جب ایک آدمی کھانا کھاتا ہے دوسرا کے اگر قریب میں ہو تو وہ اس کو کہتے آؤ بھائی حالانکہ دل میں نہیں ہے تو نہیں بھی ہوتی ایسے اوپر اوپر آئیے آئیے وہ جوانے کیا کہتا ہے بسم اللہ کرو آپ بھی کھائیں مجھے بسم اللہ کریں اس کا مطلب یہ ہے کہ مجھے ضرورت نہیں ہے نہیں کھاؤں گا جلا کر لگتا آپ کا اس نے سوچا کہ یہ عام دستور کے مطابق عام عورت کے مطابق مجھے کہے گا آئیے بھائی کھانا کھائیں تمہیں شریک ہو جاؤں گا بسم اللہ کرو نہیں کروں گا لیکن اللہ نے بھیجا ہے توکل کے توکل کی طرح کا دیر سے ہے تو میں شروع ہو جاؤں گا اس نے شاید اس کو دیکھا نہیں یا توجہ نہیں کی یا جیسے ماشاء اللہ تو زیادہ سخی ہو اس نے کہا نہیں
ये मुझे बहुत ही मायूस होने लगा कि ये तो कहता ही नहीं है। उसने क्या किया, खंकार आ गया, तो वो मुतवज्जे हुआ। अरे उसने तवज्जो नहीं दी उसके खंकार में, वो मुतवज्जे हुआ। मुतवज्जे हुआ तो देखा कि ये बच्चों बड़ी बेचारा ललचाई हुई नजरों से देख रहा है और ऐसे भी मालूम है कि सब कोई मुखार या इसलिए बहुत लगी। आ भाई खाना खाओ, ये तो पहले से तैयार वहां जाकर खाने। खाना खाने के बाद उस मौलवी साहब के पास भागा भागा गया जिनने तवक्कुल पर वार फरमाया था। जाकर कहने लगा, मौलवी जी पहले जमाने में बहुत बड़ा एहतराम का लकब होता था मौलवी जी, ये बहुत बड़ा एहतराम होता था। फिर वो बदलते बदलते मौलवी को बदनाम किया अंग्रेजों ने, अंग्रेजों के पट्टों ने, तो फिर मौलवियों ने समझा कि अब हम बने मौलाना। फिर मौलाना को बदनाम किया तो फिर समझे कि अब हम बने अल्लामा, फिर बने हजरत पार, फिर बने दामद बाबा काजी, फिर बने दामद बाबा काजी तुम, फिर बने दामद बाबा काजी तुम्हें धोया। میں نے ایک بار حضرت صاحب محترم حضرت مفتی محمد شفیع صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ کی خدمت میں عرض کیا کہ حضرت آپس میں اور بھی مولویوں کو بلا کر آپس میں معاہدہ کریں کہ سب ایک دوسرے کو مولوی جی کہا جائے۔ بڑھتے بڑھتے کہاں تک بڑھیں، بلکہ مولوی سے بھی پہلے تو ملا، بہت بڑا لقب، جو بہت بڑا لقب ملا، ملا جان، ملا جیون، ملا فلان، ملا فلان، ملا عبد الرحمن، ملا جمال، سب کو ملا کہتے ہیں۔ ایران میں غالباً عبد ملا ہی کہتے ہیں، بہت بڑے عالم کو ملا ہی کہتے ہیں۔ افغانستان میں بھی ملا کہتے ہیں، وہاں خیر کچھ دین ہے۔ میں آ رہا تھا ایران سے، راستے میں ایک مسجد میں دوپہر سے تھوڑی دیر کے لیے ٹھہرے، وہاں ریلوے اسٹیشن بھی تھا قریب میں، ہم تو سب بس پر آ رہے تھے، ریلوے اسٹیشن جو قریب تھا تو وہاں مسجد میں وہ دو لڑکے آ رہے میرے پاس، ایک ان میں سے اسٹیشن ماسٹر کا لڑکا تھا، ایک دوسرا تھا، انہوں نے ہمیں کھانا بھی کھلایا۔ پھر وہ اسٹیشن ماسٹر کا جو لڑکا تھا وہ مجھے کہتا ہے، بس پوچھتے لنچ خداوند مارا ملا سرد، وہ لڑکا کہہ رہا میری پوسٹ پر آپ ہاتھ رکھیں اور دعا کریں اللہ تعالی ہم دونوں کو ملا بنا دے۔ اسٹیشن ماسٹر کا لڑکا، ہمیں دیکھا تو ایسا متاثر ہے، معلوم کیا بات دیکھی، اسٹیشن ماسٹر کے لڑکے کو تو چاہیے تھا نا ہوائی جہاز کا ڈرائیور بنی، مجھے اگر ملا بن جائے میرے ہاتھ رکھ کے پوسٹ پر اور تازہ دعا کرے اللہ میں ملا بنا دے۔ تو ملا بہت بڑا لقب تھا، ملا انگریزوں نے بدنام کر کر کے ملا ملا ملا، تو ملاؤں نے سمجھا کہ واقعی ہم تبھی چلو کوئی بدوستر اور تم باڈی بنایا۔ پھر انہیں ارے مولوی، او مولوی، تو انہوں نے دو چار تانے لگائے، پھر کہا ارے ارے یہ بہادر ہے نا، جیسے ناک کاٹ لی اس نے، نہ تو کبھی مجلس نہیں کوئی چلا گیا تو انہیں ناک ہی ناک ہی ناک ہی کہنا ہے، پھر کہ اس نے ناک کاٹ لی۔ یہی حال مولویوں کا ہے، جن مولویوں میں اللہ کا تعلق ان کے قلوب پر جن میں غالب نہیں ہے وہ تانے سے ڈر جاتے ہیں۔ تو ملا ملا کا تانا لگا تو نے کہا ملا مت کہا کر مولوی، تو مولوی پر تانا لگانے لگے تو مولانا، پھر دیکھا رہے جس کا بھی مذاق ہو رہا ہے بس ارے مولانا ارے مولانا، تو میں کہا جب کچھ اور کہہ رہا ہوں علامہ کہہ رہا ہوں، کچھ حضر خان کہہ رہا ہوں، تو مسلم صاحب سے عرض کیا کہ کہاں تک بدلتے جائیں گے، جس تحریر کہلائیں کہ مولوی کہلائے۔ حضرت شیخ الہند رحمہ اللہ تعالیٰ کو سب اکابر اکابر علماء طلباء عوام سب ان کو کیا کہتے تھے، مولوی جی۔ اور پھر امتیاز کے لیے
مولوی جی تو اور بھی وہاں بہت تھے نا بار ہندو میں, تو امتیاز کے لیے کہتے بڑے مولوی جی سب سے بڑے تھے, تو اس لیے بڑے مولوی جی دوسروں کو مولوی جی اور تو بڑے مولوی جی. صاحب لگانے کا دستور نہیں تھا, مولوی صاحب نہیں, مولانا صاحب وغیرہ تو الگ بات رہی, مولوی صاحب جی نہیں کہتے تھے مولوی. ادھر کو بات نہیں کر رہی, کیا بات کر رہا ہے؟ ہاں ہاں وہ کیا کرے مولوی جی, اس کا بات کھانا مل گیا نا پیٹ بھر کر بھاگا. مولوی جی آپ نے بات بالکل سوری کہی, مگر ایک بات آپ بھول گئے, توکل سے رزق ملتا ہے یقیناً ملتا ہے, مگر ذرا سا کھنگارنا پڑے. آپ آئندہ جب کبھی توکل پر دھیان فرمائیں تو ساتھ ساتھ یہ بھی بتا دیا کریں, مطلب یہ بھوکم بڑھ جائے گا. توکل پر دھیان فرمایا کریں تو ساتھ یہ ضرور بتایا کریں, تھوڑا سا کھنگارنا پڑے. بہت مولانا شبیر رحمت صاحب رحم اللہ تعالیٰ نے یہ قصہ بیان فرمایا کر جیسے فرمایا کہ کھنگارنا پڑے گا. آپ جو کہتے ہیں نا کہ ایسی جا کر بیٹھ جاؤں گا اللہ لے گا اور توکل ہے اور کچھ چندہ بندہ نہیں کروں گا, کھنگارنا پڑے گا تھوڑا سا. میں نے عادت کیا کہ مجھے کھنگارنا نہیں آتا, مطلب یہ کچھ اتنا بھی نہیں ہو پائے گا کہ میں تھوڑا سا ظاہر کر دوں تو میں جان کام شروع کیا, ایسے میں مطلب نہیں کر دوں, یہ بھی مجھ سے نہیں ہوگا. یہ تبدیل اس وقت نہیں اعتبار سے اختیار کیا. پہلے سمجھ لیں کہ اس وقت میں ضرورت کیسی تھی, کیا تھی ضرورت ایسی تھی کہ اس کام کو میں اپنے دل میں قرضے آئیں نہیں سمجھ رہا, لیکن میرے لیے قرضے آئیں تھوڑے ہے کہ یہاں آ کر کے رہے تھے نازم آباد نمبر چار میں کہاں پر بیٹھے پرواز میں, جہاں آ کر بیٹھنے اور یہ کام کریں گے میرے دن قرضے آئیں نہیں ہے. یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کام لے لیں کرتے رہیں, اس میں دو شرطیں یاد رہتی, ایک سے جو ہے کہ میرے دن میں قرضے آئیں نہیں, دوسری جو ہے کہ بہت بڑی تدبیر کی بات ہے, اسے تو پہلے بات میں خوب یاد کریں, دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی سکون کا ذریعہ, اتنی نام کا ذریعہ, راحت کا ذریعہ, بولے کہ انسان کام اتنا ہیٹ کرے کہ جتنا بغیر کسی کے بغیر کسی پریشانی کے کر سکتا ہو, اس سے کتنا کرے, اس سے زیادہ کیا کر سکتا, جلدی تو نہیں کر رہا. اپنے کام کو مصارف کو آمد کے طاقت رکھیں, کئی طریقے سے آرام سے اتنی نام سے جتنی آمدن ہو سکتی ہو مصارف کو اس سے نکلے, مصارف اتنے نہ بڑھائیں کہ پھر آمد میں مال حاصل کرنے میں کسی قسم کی پریشانی نہ ہو. یہ بہت ہی بنیادی بات, بہت بڑی بات. حضرت حضیم العلم قدے سر کھیل مدرسہ کیسے چلاتے تھے, بہت عبرت کی بات ہے. سرداری میں حساب لگاتے تو ہمارے پاس پیسے کتنے جمع ہیں سرداری میں, اور اس کو تقسیم کرتے پورے سال تک دوسرے رمضان تک آئندہ رمضان تک کتنا پیسہ ہے, مزید جو ہے وہ کا لاکھوں کی توقع ہو وہ کر عالم اور جتنا موجود ہے بس اس کے مطابق سال کو اس کے مطابق کاٹا گا, بس یہ مہانا کتنا رہتے ہیں. پہلے سال اگر اساتذہ زائد تھے تو ان میں سے کم کر دیا, بھائی ہمارے پاس اب اتنا ہے آپ نے کسی دوسری جگہ کرتا ہوں, اور اگر پہلے جتنے ساتھ لاتے ان سے دھیان آ گیا تو پھر یہ سال اور رکھ لیا. یہ دستور اور بڑے آرام سے وہاں سے سال گزرتا, درمیان میں اگر پیسے اسی استغنا کے ساتھ اگر زیادہ آ گئے بڑھا دیا, نہیں آئے تو وہ تو اتنی بات ہے کہ اتنا تو ہے ہی, کتنی راحت کی بات, بہت بڑی راحت کی بات ہے.
یہ انتظام تھا حاکم ملک کا. جب میں نے یہاں کام شروع کیا تو اس وقت میں بقدر ضرورت اسباب اختیار کیے. تو اسباب کیا تھے؟ بیٹھا نے یہی کہ سبب ہے اپنے کو تعریف کر کے اللہ کی راہ میں اللہ کے کام میں کہیں بیٹھ جانا, یہ سبب ہے, بہت بڑا سبب ہے, ایسے معمولی بات نہ سمجھے. حضرت حکیم اللہ قدس سرور نے دیکھا ہے علماء کے لیے برائے معاش, علماء برائے معاش وہ کیا کیا اختیار کرتے ہیں, ایسے ایسے ذرائع دیکھے ہیں جن کی علم سے کچھ مناسبت ہو, زیادہ بورڈ نہ ہو, تو ان میں مثال کے طور پر جیسے کتابت کا کام ہے وہ سیکھ لیں, جو شاید کہیں خدمت وغیرہ بھی طالب علم لکھی یا نہیں لکھی, کتابت کا تو یاد ہے وہ اس سے علم سے منافعات نہیں ہوتی, تازہ رکھ سکتا ہے انسان بھائی. یہ لکھ کر آپ نے فرماتے ہیں کہ سب سے بڑا ذریعہ یہ ہے کہ دین کے کسی کام میں لگ جائے, یہ ذرائع معاش میں سے استعمال کرے, علماء کے لیے ذرائع معاش میں سے سب سے بڑا ذریعہ معاش یہ ہے کہ اخلاص کے ساتھ دین کے کسی کام میں لگے, اللہ مدد کرے. اس طرح ایسے واقعات جو ہیں نہیں سمجھ گئے اب تک, تو اب یہ بات جب آ گئے تو ان شاء اللہ تعالیٰ یہ خیال کرتے ہیں کہ آج کل کے بعد یہ کسی وقت میں جن علماء نے توکل کر کے کام کیا اللہ تعالیٰ کی مدد ان کے ساتھ کیسی کیسی رہی, بہت سے واقعات ہیں. تو اس وقت میں ضرورت تو یہ تھی کہ اگر میں یہ کام نہ بھی کروں تو سکھا رہا بھی نہیں, اس کے مطابق سبق ادا کر گیا کہ کر لیا کہ بیٹھ گئے. بتا کرے ضرورت سبق اختیار کیا نا, یہ کہنا کہ ہم نے اسباب اختیار نہیں کیے یہ بات غلط ہے. بیٹھ جانا اللہ کے کام کے لیے بیٹھ جانا یہ خود ایک زبردست سبب ہے, اس کو ہم اختیار سے بیٹھ گئے. اور ضرورت کیسی کہ وہ ضرورت جیسے پہلے بتا دی کہ وہ ہمارے دل میں خیر اس کو ہے نہیں, تو بات یہ کہ اللہ تعالیٰ کا منظور ہوا ہم سے کہاں دینا کرتے رہیں گے, نہیں ہوا تو چھوڑ دیں گے, پھر کسی مدرسے میں چلے جائیں گے یا گھر اپنی زمین تو آئی وہاں چلے جائیں گے. ایک پہاڑی صاحب ابھی دنوں میں جہاں ہم نے رسگو پڑھاتے تھے بچوں کو پڑھانے کے لیے, وہ ان سے میں نے کہہ دیا کہ دیکھیے پہاڑی جی صاحب بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے یقین ہے کہ ان شاء اللہ تعالیٰ ایسا وقت آئے گا نہیں کہ تنخواہ کا انتظام نہ ہو, یقین ہے کہ وہ کرے گا, مگر آپ کو پہلے سے بتا دیتا ہوں تاکہ ذرا کچھ آپ تیار رہے, اگر کسی مہینے میں تنخواہ نہیں ہوئی تو ذرا آپ تشریف لے لیں گے بند کر دیں. انہوں نے پکا کر دیا, یہ سوچ لو ویسے تو یقین رکھو اللہ پر اعتماد رکھو کہ ان شاء اللہ تعالیٰ ہوتا رہے گا, مگر اگر کسی مہینے میں نہیں ہوا تمہیں چنتا نہیں ہوا کرتے ہی رہے گے, آپ بھی جائیں گھر ہم بھی چلے جائیں گے, میں تو ہوتا رہے گا. اگر تاریخ فیصل محمد صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ نے ایک بار فرمایا کہ آپ جو کہتے ہیں کہ چندہ نہیں کریں گے, کسی سے نہیں کہیں گے, کھنکاریں گے بھی نہیں, کچھ نہیں کہیں گے, تو پھر اگر یہ کام تو کیسے چلے گا؟ تو میں نے کہا نہیں چلا تو بند کر دوں گا. تو میں کہا اگر بند کر دیں گے تو جاب گتی ہوگی, تو میں نے کہا میری جاب گتی کیوں ہوگی, کراچی میں سیکشن کی جاب گتی ہوگی میری کیوں ہوگی, میرا کام نہیں اللہ کا کام ہے, جو اللہ چاہے گا مجھ سے خدمت لینا تو کروں گا, اور اللہ نہیں چاہے گا تو میں زبردستی کیسے کروں گا, اور بےعزتی ہوگی تو کراچی کے سیٹوں کی ہوگی کہ ایک آدمی نے کام شروع کیا تھا اور کسی نے توجہ نہیں دی, ان کی ہوگی نہیں ہوگی جو کچھ بھی ہوگا, نہ میرا کام ہے نہ چھوڑنے میں میری بےعزتی ہوگی, نہ کرنے میں عزت نہ کرنے میں بےعزت, کچھ نہیں, اللہ کا کام ہے چاہے میرے چاہے نہ لے, میرا کام ہی نہیں ہے. ان حالات میں ضرورت تو اتنی کہ فرض آئیں نہیں ہوتا, نہیں ہوا نہیں ہوا,
اور اسباب کا اختیار کرنا اس کے مطابق ہو گیا وقت اگر استطاعت یا دکان کھول لی بیٹھ گئے. پہلے سال میں کسی نے کہا کہ آپ نے کوئی اشتہار تو دیا نہیں لوگوں کو, علماء کو طلباء کو پتہ کیسے چلے گا؟ اس لیے آپ اشتہار دیں کہ ہم نے یہاں کام شروع کیا طلباء کے لیے. میں نے کہا یہ بھی نہیں دوں گا, ہم نے دکان کھول لی ہے, اپنا سارا خریداروں کو بھیج دیں گے. پہلے سال میں طلباء جو آئے تو اکوڑا پھل رہے, تو پھر جن لوگوں نے کہا تھا کہ آپ ذرا سا اشتہار دے دیں, انہوں نے شاید دیکھو بھائی آپ ذرا سے اشتہار دے دیں, اور رمضان میں ہم نے یہاں کام شروع کیا, رمضان کے آخر میں یہاں آ کر بیٹھا, شبار کے شروع میں طلباء ہے اکوڑا پھل رہے, کیا فائدہ ہوتا ہمارے اشتہار دینے میں؟ تو خیر یہ سستا ہوا. ادھر یہ پیاز کی پیاز میں اکیلا تھا کام کرنے والا, رئیس بھی خود پر اوس بھی خود بھی سب کچھ خود کرتا. پانی کی مشینیں جو ہیں پانی کھینچنے کی, ان میں تیل خود دیتا تھا, مشین خراب ہو جائے خود بناتا تھا, بجلی میں کہیں خرابی ہو جائے تو خود ٹھیک کرتا تھا, بجلی کی لائنیں خود کھینچتا تھا. ایک بار تو لائن کھینچی بجلی کی اندر کی کھدائی کر کے تقریباً 10-15 فٹ کے قریب پندرہ فٹ کھدائی کر کے اندر پائپ ڈال کر بجلی لائن وہاں سے لے کر وہ کام خود اپنے ہاتھوں سے کی. اور نلکے جو ہیں پانی کے نلکے, ان کی فیٹنگ وہ خود کرتا تھا, جو کہتے اس کے پیمائش وغیرہ کر کے کسی کو بھیج دیا کہ وہ کہیں سے کٹوا لا, اتنے ایل وہ لیا اور اتنے وہ کی لیا اور کٹوا کر اتنا پیج نکال کر لے اور یہاں پر خود ہی اس کو کر رہا ہوں سمجھو کے کام خود کرتا تھا. طلبا زیادہ زیادہ کبھی کسی سال میں شاید چھ رہے ہیں, چھ تو دو سال ایسے گزرے کہ ایک استاد ایک طالب تک, صرف ایک سال دن جہاں ہوتا سر نظاری رکھتا تھا سوچ سمجھ کر. اگر مفتی محمود شاہ رحم اللہ نے ایک بار پوچھا کہ کتنے طلبا ہیں, میں نے بتا دیا بہت ہی ہیں, تو کیوں میں نے کہا ملتے ہی نہیں کہاں سے لائیں, انہوں نے سمجھا کہ آپ نے معیار بہت اونچا رکھا ہوا. میں نے کہا یہ بھی میرے معیار کے مطابق نہیں, اگر اپنے معیار کے مطابق کر تو اکیلا ہی ایسا بھی لگے گا نہیں ہو. تھوڑے سے طلبا ان کو کبھی کچھ کہنا نہیں پڑتا, وہ جو تھوڑے سے ہوتے ہیں ایک دو تین چار, تو کبھی کچھ نہیں کہنا پڑتا تھا, چیخنا چلانا نہیں پڑتا تھا, ارے تم نے یہ کر دیا رہے یہ کر دیا رہے, میں نے یوں کہا تھا کیوں بھول گئے, یوں کہا تھا یوں بھول گئے, یہ تو آپ لوگوں کی بڑا کہا تھا نا ماشاء اللہ, بڑے اطمینان سے بڑے آرام سے. مجھے یہ کہہ کر گھر میں نہیں ہوا تو کیا ہے, وہ طلبا سے کہہ کے نہیں بہت مزہ آتے ہیں اور ہم بھی آتے ہیں. یہ حالات سے ان حالات سے متعدد سوچیں کہ ضرورت جس قسم کی تھی اس قسم کی ضرورت کے مطابق اسباب کو اختیار کیا تھا, بیٹھ گیا یہ چلا گیا اللہ دے رہا, اور خرچ جو ہے وہ آمد کے تحت رکھا ہو, کوئی پریشانی نہیں کچھ نہیں, بلا ضرورت شدیدہ کہیں بھی آنے جانے کا معمول نہیں تھا, کبھی کوئی بہت سخت ضرورت پیش آ گئی تو 8-10 کلومیٹر تک پیدل جاتا, اپنی اور بیوی بچوں کی خوراک پوشاک رہائش اور دوسری سب ضروریات اور مصارف میں قناعت اور صبر و شکر کی توفیق اللہ تعالی نے عطا فرما رکھی تھی. ایسا صبر و شکر اللہ تعالیٰ کی رحمت سے کہ آج کل کے مسلمان کے تصور میں بھی وہ باتیں نہیں آ سکتی. اگر اس کے کچھ قصے بتاؤں تو سننے والوں کی عقل انکار کرے, ان کی عقل کے بعد اسی طرح اور شہر کے طلباء کو علماء کو اکثر بتاتا رہتا ہوں, جس طرح الفرد من تو بوم الفرد نفس
کسی کے سامنے دلیل ہو کر کچھ حاصل کر لینا یہ مال بہت برا ہے, بہت برا, بہت ہی برا. ایسا کرنے سے ہنڈیا تو کر جاتی ہے مگر عزت ہاتھ نہیں مل جاتی. اللہ تعالیٰ سے حفاظت کرتا. خلیل نحوی کا قصہ مشہور ہے, جو کہ بہت بڑے محدث یا بہت بڑے فقیر یا بہت بڑے صوفی اور صالح نہیں تھے, بلکہ نحو میں مشہور ہیں. نحو میں اس کے باوجود غیر اللہ سے اس کے لا کر ان کا عالم کیا تھا. آپ کی خدمت میں ایک بادشاہ نے پیغام بھیجا کہ آپ میرے پاس آ کر رہیں, میرے بچوں کو پڑھائیں. تو آپ نے ایک تھیلی سے کچھ روٹیوں کے ٹکڑے نکالے اور بادشاہ کے قاصد سے فرمایا کہ جب تک میرے پاس یہ ہے مجھے بادشاہ کی کوئی ضرورت نہیں. یہ تھا ان حضرات کا استعمال. اس طریقے سے میرا وقت گزرتا رہا, کسی کے سامنے کبھی بھی کسی حال میں بھی اپنی کسی حاجت کو ظاہر نہیں ہونے دیا. میں چاہتا تو اس وقت کسی بڑے مشہور جامعہ میں شیخ الحدیث جیسا بڑا منفرد قبول کر لیتا. اس وقت ہر طرف سے بڑے بڑے جامعات کی طرف سے یہ منفرد قبول کرنے پر اقرار بھی کیا جا رہا. اس کے باوجود ان حالات میں بھی اللہ تعالیٰ نے یہی جم کر کام کرنے کی توفیق عطا فرمائی. اس سے بھی بڑھ کر میرے عہد کریم کا کرم بادائے کرم دے کہ میں ان حالات کو مقام صبر نہیں سمجھتا تھا بلکہ مقام شکر سمجھتا تھا. ہر وقت شکر نعمت کے سرور سے دل بھرا رہتا تھا, بھرا رہتا تھا. زبان پر اکثر یہ شعر جاری رہتے تھے, جدی گلی سانی محجاب. اے میرے مونا, میرے محسن, میرے رب کریم, تیری نعمتوں کی وہ موسلا دھار بارشیں, وہ موسلا دھار بارشیں کہ ان کے اثر سے میرا دل بھی تیرا بن گیا, میرے ہاتھ پاؤں بھی تیرے مملوک ہو گئے, میری زبان بھی تیری مملوک ہو گئی. تیرے احسانات کتنے زیادہ ہیں, کتنے زیادہ. نور حق در یمن و یسر و سحر و سوق بر سروبر گردنم مانی سوق. جہاں نور سے یہ مراد لیتا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی نامائے ظاہرہ باطنہ, ظاہری نعمتیں بھی باطنی نعمتیں بھی, وہ اس قدر ہیں, اس قدر ہیں کہ دائیں بائیں آگے پیچھے نیچے اوپر ہر طرف سے نعمتوں کی بارشیں ہی بارشیں, موسلا دھار بارشیں, موسلا دھار بارشیں. تو خود بھی یہ اشعار پڑھتا رہتا تھا, بے اختیار زبان پر آتے رہتے تھے, مجالس میں بھی پڑھ کر سناتا تھا, لوگوں کو بھی بتاتا رہتا تھا کہ مجھ پر اللہ تعالیٰ کی نعمتیں بے انتہا, بے بہا, بے بہا نعمت. یہ حالات جو میں نے پہلے بتائے ہیں, ایسی صنعات کی جو اللہ تعالیٰ نے توفیق عطا فرمائی, تو ان کو میں مقام صبر نہیں سمجھتا تھا, مقام شکر سمجھتا تھا. ہر حالت میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے مجھ پر رزق کے دروازے کھول دیے. خوب برسایا, خوب برسایا, خوب برسایا, صرف کھولے نہیں بلکہ یہ سمجھے کہ رزق کے دروازے کھول دیے. خوب میں نے اس کی تشہیر بھی بات کی. جب ریت کی اتنی وسعت اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے عطا فرمائی, تو میں نے اس کی ایک تہائی اپنی ماہانہ آمدنی, سالانہ کچھ بھی ہو, اپنی آمدنی کی ایک تہائی دینی کاموں میں خرچ کرنے کا معمول بنا لیا. بلکہ کبھی 9/10 میں خرچ کیا, 9 حصے اللہ تعالیٰ کے رضام میں دینی کاموں کا ایک حصہ اپنے پاس رکھتا. ان دنوں میں اگر کوئی
دار عیسائی والے ارشاد میں مالک آبن کی پیش کش کرتا تو میں یہ کہتا تھا کہ بھائی دوسرے اداروں میں دو, جہاں بھی بسم اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنا دے رکھا ہے کہ میرے مال کی ایک تہائی بھی دار عیسائی والے ارشاد کے مصارف سے زیادہ ہے, اس لیے میں دوسرے اداروں کی بھی مدد کر رہا ہوں. جن مدارس سے میں نے کسی زمانے میں تنخواہیں دی تھیں سب کا حساب کر کے ایک ایک کو وہ تنخواہیں واپس کی ہوں گے اللہ تعالیٰ کا کارن. اس کے بعد بھی یہ معمول رہا ہے کہ صرف دار عیسائی والے ارشاد نہیں بلکہ اس سے بھی رقمیں بہت بچ جاتی تھیں اور وہ میں دوسرے اداروں میں دیتا رہا ہوں. جب اس کی بہت زیادہ میری طرف سے تشہیر ہوئی مالی پیش کرنے والوں کو یہی جواب دیتا رہا کہ یہاں مصرف نہیں ہے, لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات اتر گئی کہ یہاں دار عیسائی والے ارشاد میں ان کے عقیدات کا کوئی مصرف نہیں, بلکہ وہ یوں سمجھنے لگے کہ یہاں اگر کوئی کچھ دیتا ہے تو میرے بارے میں یہ سمجھنے لگے کہ وہ ناراض ہوتا. حتیٰ کہ بسا اوقات ایسا ہوا کہ کوئی صاحب مالی پیش کش کرنے کے لیے آئے تو ڈرتے ڈرتے کہ کہیں سے ناراض نہ ہو اپنے ساتھ کسی عالم کو شکار ہی نہ, اس عالم نے آ کر بتایا کہ آپ کے یہاں کچھ مالی تعاون کرنا چاہتے ہیں دار عیسائی والے ارشاد میں, مگر یہ کہ ڈر رہے ہیں کہ آپ ناراض نہ ہو اس لیے مجھے شکار ہی بنا کر ساتھ لائے. اس کے بعد پھر کام میں کئی وجوہ سے توسیع ہو گئی, کام بہت زیادہ بڑھ گیا. ایک تو اس لیے کہ ویسے کام قدرت ہی اللہ تعالیٰ کی مدد سے بڑھتے چلے گا, استغفار کا کام, ارشاد کا کام, موائد سے چھپنے کا اور ان کی اشاعت کا انتظام, یہ خدمت اللہ تعالیٰ کی طرف سے لمحہ بلمحہ بڑھتی چلی گئی ملک کے اندر بھی ملک کے باہر بھی دنیا کے کونے کونے تک اللہ تعالیٰ نے ان کاموں کو پھیلا دیا. اللہ تعالیٰ اپنے رحمت کو قبول کر ایک دو طریقے سے کام بڑھ گئے. دوسری بات یہ ہوئی کہ جب مال کی وسعت اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی تو یہ سوچا کہ جب اللہ تعالیٰ نے اتنی وسعت عطا فرمائی ہے تو دوسرے مدارس کی امداد کرنے کی بجائے اور یہ سوچنے کی بجائے کہاں دیں کہاں نہ دیں, کہاں زیادہ ضرورت ہے کہاں کم, اور کہاں کام سفید ہوتا ہے اور کہاں کچھ ایسا کہ اس میں اتنا اونچا بازار نہیں ہے صحت کا دماغ پر یہ بوجھ رہے سوچتے رہیں تو اس کی بجائے اپنے ہی کام کیوں نہ زیادہ کر دیں, جتنے زیادہ سے زیادہ یہاں کام ہو سکے وہ کرنے چاہیے. جب ہماری وسعت ہے تو مال کو یہیں خرچ کرنا چاہیے. دوسری وجہ یہ ہو گئی کہ جب میری عمر کے لحاظ سے کچھ دوست پیدا ہونے لگا تو یہ بھی خیال ہوا کہ کام تو بہت بڑے ہوئے ہیں تو معاذ رکھنے چاہیے, کچھ معذرین کی ضرورت پیش آئی تاکہ کام میں نقص پیدا نہ ہو, خلل پیدا نہ ہو, تو اس طریقے سے کام بڑھتے چلے گا. شروع میں جیسے میں نے ضرورت بتائی, شروع میں جب ہم نے کام یہاں شروع کیا اس کا اور اس وقت کا حالات میں کیا فرق, ایک فرق تو یہ کہ اس وقت میں جیسے میں نے بتایا کہ یہ ضرورت یہاں کام چلانے کی مجھ پر فرض نہیں, فرض کی